توجہ فرمائیں، جو ڈرائیور حضرات اپنا سامان اور مسافر اتار چکے ہیں ان سے گزارش ہے کہ وہ اپنی گاڑیوں کو نیچے کار پارکنگ کے لیے لے جائیں تاکہ دیگر آنے والے مسافروں کو کسی قسم کی پریشانی کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ ایک گاڑی نمبر LXJ9479، ایک گاڑی نمبر LRL